إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون قال الله تعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا برادران اسلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ المکرمہ سے مدینہ المنورہ کی طرف ہجرت کی اور آپ 10 سال تک مدینہ المنورہ رہے. آپ نے مدینہ کے اندر سب سے پہلی حکومت کی اسلامی حکومت کی تشکیل کی.
اور آپ اس کے سب سے پہلے سربراہ بنے، اور سیدنا ابوبکر صدیق، سیدنا عمر فاروق، سیدنا عثمان، سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہم آپ کے وزیر اور مشیر بنے۔ مدینہ ہی وہ شہر ہے کہ جس میں جتنے بھی شرعی احکام ہیں وہ اللہ تعالیٰ نے مدنی زندگی میں نازل فرمایا۔ مدینہ وہ شہر ہے کہ جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا، اور اسی شہر میں آپ مدفون ہیں۔ مدینہ کی فضیلت بیان کی جا رہی ہے۔ گزشتہ خطبہ میں آپ سن چکے ہیں کہ مکہ مکرمہ کے لیے سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے دعائیں کیں، جبکہ مدینہ المنورہ کے لیے امام الانبیاء سید الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیر و برکات کی دعائیں کی۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ پہنچے تو مدینہ میں وبائیں تھیں، کئی ایک صحابہ ان وباؤں کا شکار ہوئے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی، جس کی بدولت اللہ تعالیٰ نے مدینہ المنورہ کو وباؤں سے محفوظ کر دیا۔ مدینہ منورہ میں جو پہاڑ ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں فرمایا کہ احد پہاڑ ہم سے محبت کرتا ہے اور ہم احد سے محبت کرتے ہیں۔ اسی طرح مدینہ کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس طرح مکہ حرمت والا شہر ہے، اسی طرح مدینہ المنورہ بھی حرمت والا شہر ہے۔ اس شہر میں لڑائی کرنا، قتل و غارت گری کرنا، فساد برپا کرنا، درختوں کو کاٹنا، یہ اجازت نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ المنورہ سے بڑی محبت کرتے تھے، آپ کا محبوب شہر ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ سے باہر جاتے، جب واپس آتے تو آپ سواری پر سوار ہوتے، مدینہ کے در و دیوار آپ کو نظر آتے تو آپ اپنی اونٹنی کو اور تیز کرتے، آپ کسی بھی سواری پر سوار ہوتے اسے تیز کر لیتے تاکہ میں جلد از جلد مدینہ پہنچوں۔ مدینہ کے ساتھ محبت کی وجہ سے آپ مدینہ کے رہنے والے باسیوں سے بھی محبت کرتے تھے، اور مدینہ وہ شہر ہے کہ وہ اپنے اندر کسی برے شخص کو ٹھہرنے نہیں دیتا، خبیث آدمی کو مدینہ ٹھہرنے نہیں دیتا، وہ نکال دیتا ہے۔ اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ والوں کو فریب دینے سے، دھوکہ دینے سے منع فرمایا۔ ویسے تو دھوکہ کسی کو بھی دینا جائز نہیں ہے، فریب دینا کسی کو بھی جائز نہیں ہے، مگر خاص طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مدینہ والوں کو بطور خاص دھوکہ دینا جائز نہیں ہے۔ عائشہ بنت سعد، سعد رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یقید اہل المدینہ احد، اہل مدینہ سے جو شخص بھی فریب کرے گا اِلَّن مَا كَمَا يَنْمَاءُ الْمِلْحُ فِي الْمَا، وہ اس طرح گل جائے گا جس طرح نمک پانی میں گل جاتا ہے، یعنی جس طرح نمک پانی میں ڈالیں تو وہ گل جاتا ہے، اسی طرح اللہ اس بندے کو ضائع کر دے گا جو مدینہ والوں کو فریب دیتا ہے، ان کے ساتھ دھوکہ کرتا ہے۔ اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ والوں کو تکلیف دینے سے بھی منع فرمایا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ حدیث کے راوی ہیں، اور اسی طرح سیدنا سعد رضی اللہ تعالی عنہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے اللہم بارک لی اہل المدینہ فی مدہم، اے اللہ مدینہ والوں کے لیے ان کے مد میں برکت عطا فرما۔ لمبی حدیث ہے، اور آخر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من ارادہ اہلہا بسوء
عَذَابَهُ اللَّهُ کما یذوب الملح فی الماء. صحیح مسلم کی حدیث ہے، جو شخص مدینہ والوں کو تکلیف دینے کا ارادہ کرے گا اللہ اسے پگھلا دے گا جس طرح پانی میں نمک پگھل جاتا ہے. تو میرے بھائیو، مسجد ربانی میں اس وقت جمعہ پڑھانے کے لیے کسی کی ضرورت ہے؟ حافظ برنی صاحب حج پر گئے ہیں، وہ بندوبست نہیں کر کے گئے؟ اچھا، اسی طرح مدینہ منورہ پر فرشتوں کا سخت پہرہ ہے. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں حدیث کے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا ان قابل مدینتی ملائکۃ لا یدخلها الطاعون ولا الدجال. بخاری کی حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مدینہ منورہ کے راستوں پر فرشتے پہرے دیتے ہیں، لا یدخلها الطاعون ولا الدجال، نہ یہاں طاعون کی وبا آ سکتی ہے اور نہ ہی دجال آ سکتا ہے. یہ ہے مدینہ کی فضیلت. مدینہ کے اندر طاعون کی وبا بھی داخل نہیں ہو سکتی اور مدینہ میں دجال بھی داخل نہیں ہو سکتا. مدینہ کے اطراف میں فرشتے جو ہیں وہ پہرہ دے رہے ہیں، طاعون کی وبا بھی نہیں داخل ہو سکتی اور دجال بھی داخل نہیں ہو سکتا. اسی طرح جو شخص مدینہ کے اندر رہ رہا ہے اور مدینہ کے اندر اسے مصیبتیں آتی ہیں، تکلیفیں آتی ہیں، مصائب آتے ہیں، ان پر صبر کرتا ہے. دنیا کا کوئی علاقہ ایسا نہیں ہے کہ جہاں پر انسان کو تکلیفیں، دکھ، پریشانیاں نہ آتی. اگر وہ ان تکلیفوں، پریشانیوں پر صبر کرتا ہے تو اللہ کی طرف سے اجر و ثواب اسے ملتا ہے. لیکن اگر کوئی شخص مدینہ میں رہتا ہے، اسے تکلیفیں آتی ہیں، مشکلات آتی ہیں، مصائب کا شکار ہو جاتا ہے، تو اللہ رب العزت اس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی اس کی شفاعت فرمائیں گی. اس شخص کی جو مدینہ میں رہ رہا ہے، مصائب کا شکار ہے، مشکلات کا شکار ہے، مگر مدینہ سے ہجرت نہیں کرتا، مدینہ میں ہی رہتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ ایک صحابی بیان کرتے ہیں، حضرت زبیر بیان کرتے ہیں کہ میں فتنہ کے دور میں سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کے پاس بیٹھا ہوا تھا کہ ان کی ایک آزاد کردہ لونڈی ان کے پاس آئی، سلام کیا اور سلام کرنے کے بعد عرض کرنے لگی اے ابو عبد الرحمن، زمانے کی بڑی سختیاں ہیں، معاشی حالات کی تنگی کا اس نے رونا رویا اور کہنے لگی کہ یہاں معاشی حالات بڑے تنگ ہیں، مصائب کا شکار ہوں، میں یہ ارادہ کر رہی ہوں کہ میں مدینہ سے ہجرت کر جاؤں. جب عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما نے اس عورت سے سنا تو فرمایا مدینہ میں ہی بیٹھی رہو، کیونکہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سن رکھا ہے، آپ نے فرمایا لا یصبر علی لعوائها وشدتها احد، جو آدمی مدینہ کی تکلیفوں اور اس کی سختیوں پر صبر کرے گا الا کنت له شہیدا او شفیعا یوم القیامتی. صحیح مسلم میں یہ روایت موجود ہے، آپ نے فرمایا قیامت والے دن میں خود اس کے حق میں گواہی دوں گا یا میں اس کی قیامت والے دن سفارش کروں. کتنا بڑا اعزاز ہے، مدینہ کے اندر مشکلات آئیں، مصیبتیں آئیں، معاشی حالات کی تنگی آئے تو بندہ پھر بھی مدینہ کے اندر رہے، وہاں سے ہجرت نہیں کرے گا، قیامت والے دن اللہ کے نبی اس کی شفاعت کریں گے، اللہ کے نبی اس بندے کے حق میں گواہی. اور اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں رہائش اختیار کرنے کی بھی ترغیب دی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کچھ علاقوں کی فتوحات کا ذکر کیا، آپ نے فرمایا سیدنا سفیان بن ابی زہیر رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں،
جب ملک شام فتح کیا جائے گا مدینہ سے ایک قوم اپنے گھر والوں کو لے کر اپنے اونٹوں کو ہنکاتے ہوئے نکلے گی، مدینہ ان کے لیے بہتر ہے، کاش وہ جان لیں۔ پھر آپ نے فرمایا ملک یمن فتح کر لیا جائے گا، ایک قوم اپنے گھروں سے نکلے گی، اپنے گھر والوں کو لے کر اونٹوں کو ہنکاتے ہوئے مدینہ سے نکل جائے گی، وہ جان لیں مدینہ ان کے لیے بہتر ہے، مدینہ ان کے لیے بہتر ہے۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عراق فتح کیا جائے گا اور لوگ کچھ لوگ اپنے گھر والوں کو لے کر مدینہ سے نکل جائیں گے، اپنے اونٹوں کو ہنکاتے ہوئے نکل جائیں گے، کاش وہ جان لیں کہ مدینہ ان کے لیے بہتر ہے۔ مدینہ میں رہائش اختیار کرنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی جو ہے نا وہ ترغیب دی ہے، جو مدینہ میں رہنے والے ہیں ان کو مدینہ سے نہیں نکلنا چاہیے۔ صحیح مسلم میں یہ روایت موجود ہے۔ اور اسی طرح اس شخص کی قسمت کے کیا کہنے کہ جسے مدینہ کے اندر موت آ جائے۔ آئیے حدیث سنیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما حدیث کے راوی ہیں، من استطاع ان یموت بالمدینۃ، جس سے ہو سکے کہ مدینہ منورہ میں مرے، فلیمت بہا، تو وہ مدینہ میں مرنے کی کوشش کرے۔ جس سے ہو سکے، مرنا تو ہے ہی، کوئی بندہ موت سے بچ نہیں سکتا، موت سے فرار اختیار نہیں کر سکتا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جس سے ہو سکے، مرنا تو ہے ہی ہے، مدینہ میں مرے، فإنی أشفع لمن يموت بها، تو جو مدینہ میں مرے گا قیامت والے دن میں اس کی شفاعت کروں۔ کتنے ہی خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو مدینہ منورہ جاتے ہیں اور وہاں پر ان کو موت آ جاتی ہے، کل قیامت والے دن اللہ کے نبی اس کی شفاعت کریں گے، سفارش کریں گے جسے مدینہ کے اندر موت ہے۔ دعا کر لینا ہم بھی، اے اللہ ہمیں بھی مدینہ المنورہ میں موت نصیب فرما اور شہادت کی موت نصیب فرما۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دعا کی، اے اللہ مدینہ میں موت آئے، تیرے نبی کے شہر میں موت آئے، شہادت کی موت آئے، اور اللہ رب العزت نے دعا قبول فرمائی۔ مسجد نبوی میں نماز فجر ادا کرنے کے لیے آئے تو دشمن نے ابو لولو فیروز نے خنجر مارے، مسجد نبوی کے اندر ان پر حملہ ہوا، مدینہ کے اندر موت آئی، شہادت کی موت۔ مدینہ وہ شہر ہے کہ جس کو اللہ تعالیٰ دجال سے محفوظ رکھے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، لمبی حدیث ہے، یاتی وہو محرم علیہ ان یدخل نقاب المدینہ، وہ آئے گا یعنی دجال آئے گا، لیکن مدینہ کی گاٹیوں میں داخل ہونا اس پر حرام ہوگا، فینتہی الی بعض السباخ التی تلی المدینہ، وہ مدینہ کے قریب بعض بنجر زمینوں تک ہی پہنچے گا، آگے نہیں جا سکے گا۔ صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ اسی طرح سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ بھی روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس من بلد الا سیطعوہ الدجال الا مکہ والمدینہ، کوئی شہر ایسا نہیں ہے جس کو دجال پامال نہیں کرے گا سوائے مکہ اور مدینہ کے، لیس لہ من نقابہا نقبن، کہ وہاں داخل ہونے کے جتنے بھی راستے ہیں، الا علیہ الملائکۃ صافین یحرسونہا، ان پر فرشتے صف بستہ ہوں گے اور ان کی نگرانی کر رہے ہوں گے، ثم ترجف المدینہ بأهلها ثلاث رجفات فيخرج الله كل كافر ومنافق، پھر مدینہ کی زمین مدینہ والوں پر تین بار کانپے گی، زلزلہ آئے گا، فيخرج الله كل كافر ومنافق، بخاری کی حدیث ہے، اللہ تعالیٰ ہر کافر اور منافق کو وہاں سے باہر نکال۔ دجال مدینہ میں داخل نہیں ہو سکے گا، لیکن اس وقت مدینہ کے اندر جو کافر اور منافق رہ رہے ہوں گے، مدینہ میں دجال باہر ہوگا کیونکہ فرشتوں کا پہرا ہوگا، وہ آگے نہیں آ سکے گا، پھر مدینہ کی زمین پر زلزلہ آئے گا، تین بار زمین کانپے گی،
اور مدینہ کے اندر جو کافر ہوگا منافق ہوگا وہ وہاں سے نکل کر دجال کے ساتھ مل جائے گا، لیکن دجال مدینہ میں داخل نہیں ہو سکتا۔ اسی طرح سیدہ فاطمہ بنت قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابشروا معشر المسلمین، اے مسلمانوں کی جماعت خوش ہو جاؤ، لا یدخلہ الدجال، مدینہ میں دجال داخل نہیں۔ مدینہ کے فضائل بیان کیے جا رہے ہیں، اس لیے بیان کیے جا رہے ہیں کہ ہمارے دل میں بھی اللہ تعالیٰ مدینہ المنورہ کی محبت پیدا فرمائے۔ اور مدینہ وہ شہر ہے کہ جب پوری دنیا پر اسلام نہیں ہوگا، مکہ اور مدینہ یہ دو شہر ہیں، ان دو شہروں میں اسلام ہوگا، مکہ کے اندر اور مدینہ کے اندر۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، ان الایمان لا یعرض الی المدینہ کما تعرض الحیۃ الی جوہرہا، ایمان مدینہ کی طرف سمٹ کر آئے گا جس طرح سانپ اپنے بل میں سمٹ آتا ہے۔ یعنی ایک وقت ایسا آنے والا ہے کہ مدینہ کے اندر اور مکہ کے اندر اسلام ہوگا، اور کسی علاقے کے اندر۔ آج بھی اگر ہم چاہتے ہیں نا، قیامت قریب ہے، اگر رہنمائی لینا چاہتے ہیں تو مکہ اور مدینہ ہمارے لیے رہنما موجود ہیں، آج بھی وہاں صحیح اسلام موجود ہے۔ اسی طرح مدینہ کے اندر نا بہت ساری اشیاء ہیں جن کی فضیلت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہے، بہت سارے مقامات ہیں جن کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فضیلت بیان فرمائی۔ سب سے پہلے مسجد نبوی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آپ پہلے بھی یہ حدیث سن چکے ہیں، تین مسجدیں، تین جگہ ایسے ہیں، ایسی ہیں جہاں آپ برکت کی نیت سے، ثواب کی نیت سے، اس نیت سے جا سکتے ہیں کہ وہاں اللہ تعالیٰ میری دعائیں قبول فرمائے گا۔ تین جگہیں ایسی ہیں، ایک اس میں مسجد حرام ہے، اور ایک مسجد رسول مسجد نبوی ہے، اور ایک مسجد اقصا ہے۔ اس کے علاوہ کسی اور جگہ پر لمبا سفر کر کے جانا جائز نہیں ہے۔ یہ تین جگہ ہیں جس پر ثواب کی نیت سے، برکت کی نیت سے، دعاؤں کی قبولیت کی نیت سے انسان یہاں سے جا سکتا ہے۔ ان میں ایک مسجد نبوی بھی ہے، مسجد حرام، مسجد نبوی اور مسجد اقصا۔ اور مسجد نبوی میں نماز پڑھنے کی فضیلت کیا ہے؟ ایک نماز پڑھنا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ وہ مسجد ہے جسے خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعمیر فرمایا، اور اس مسجد نبوی کے پہلے امام اور خطیب بھی امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ سیدنا ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، صلاۃ فی مسجدی ھذا خیر من الف صلاۃ سواہ الا المسجد الحرام، میری اس مسجد میں ایک نماز کا ثواب ہزار نمازوں کے برابر ہے جو اس کے علاوہ دوسری جگہوں میں پڑھی جائیں سوائے مسجد حرام کے۔ مسجد حرام میں ایک نماز پڑھنا ایک لاکھ نماز کے برابر اجر و ثواب ہے، اور مسجد نبوی میں ایک نماز پڑھنا ایک ہزار نمازوں کے ثواب کے برابر ثواب۔ ایک روایت میں 50,000 نمازوں کا بھی ذکر ہے، لیکن وہ روایت ضعیف ہے۔ صحیح حدیث کے مطابق مسجد نبوی میں آپ نے ایک نماز پڑھی، ایک ہزار نمازوں کا ثواب۔ اسی طرح مدینہ کے اندر ایک مسجد ہے، مسجد قباء۔ مدینہ میں داخل ہونے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ مسجد تعمیر فرمائی، اس مسجد میں دو رکعت نماز ادا کرنا عمرہ کرنے کے برابر ثواب ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، سیدنا سہل بن حنیف رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من تطہر فی بیتہ ثم اتا مسجد قباء، جس شخص نے اپنے گھر میں وضو کیا، ثم اتا مسجد قباء، پھر وہ مسجد قباء میں آیا، فصلى فيه صلاة كان له كأجر عمرة، اس نے نماز ادا کی، دو رکعت نماز ادا کی، اسے ایک عمرہ کرنے کے ثواب کے برابر اجر، عمرہ کرنے کا ثواب۔ جو لوگ یہاں سے مسجد نبوی جاتے ہیں، مدینہ منورہ جاتے ہیں، حج کرنے جاتے ہیں، مکہ کے اندر مکہ اور اسی طرح عمرہ کرنے جاتے ہیں،
مسجد نبوی بھی ضرور جائیں, اور مسجد نبوی میں یقیناً یہاں سے لوگ جو جاتے ہیں 7-8 دن وہاں مدینہ منورہ میں رہتے ہیں, تو وہ مسجد قباء میں بھی جائیں, وہاں 2 رکعت نماز ادا کریں, جا کر اپنے جس رہائش میں آپ رہتے ہیں وہاں سے وضو کر کے وہاں پہنچے, 2 رکعت نماز ادا کریں, یہ عمرہ کرنے کے ثواب کے برابر ہے. اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کے اندر ایک ایسی زمین بھی ہے جو جنتی زمین ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مدینہ کے اندر ایک زمین کا ٹکڑا ہے جسے روضہ من ریاض الجنہ کہا جاتا ہے. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما بین بیتی و منبری روضہ من ریاض الجنہ, اور یہ بخاری مسلم کی حدیث ہے, میرے گھر اور میرے منبر کے درمیان والا زمین کا ٹکڑا جنت کے باغوں میں سے ایک باغ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر سے لے کر منبر تک درمیانی جو جگہ ہے اسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا روضہ من ریاض الجنہ, جنت کے باغوں میں سے ایک باغ. اسی طرح مدینہ منورہ کی جو کھجوریں ہیں اس کی بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی فضیلت بیان فرمائی ہے. مدینہ بھی بابرکت جگہ ہے, مدینہ کی کھجوریں بھی بابرکت ہیں. آئیے حدیث سنیے, سیدنا سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا من اکل سبع تمرات مما بین لابتیہا حین یصبح, جو آدمی صبح کے وقت مدینہ منورہ میں 2 سیاہ پتھروں والے میدانوں کے درمیان والی کھجوروں سے 7 عدد کھجوریں کھائے, لم یزرہ سم حتی یمسیا, صحیح مسلم کی حدیث ہے, اسے شام ہونے تک کوئی زہر نقصان نہیں پہنچا سکتا. مدینہ منورہ کی کھجوروں 7 کھجوریں جو صبح کے وقت کھا لے گا شام تک کوئی بھی زہر اس پر اثر انداز نہیں ہوگا, اس پر اس کو نقصان نہیں پہنچا سکتا. اسی طرح ایک اور حدیث ہے اجوا کھجور کی فضیلت کے بارے میں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من تصبح کل یوم سبع تمرات اجوا, جو شخص صبح کے وقت 7 اجوا کھجوریں کھائے, مدینہ کی کھجور اجوا صبح کے وقت 7 کھجوریں کھائے, لم یزرہ فی ذالک الیوم سم ولا سحر, اسے اس دن زہر اور جادو کی وجہ سے کوئی نقصان نہیں پہنچ سکتا, نہ جادو نقصان پہنچا سکتا ہے نہ زہر نقصان پہنچا سکتا. ابھی چند کچھ عرصہ پہلے کی بات ہے, ایک مناظرہ ہوا برطانیہ کے اندر, اور اس میں جو عیسائی پادری تھا اس نے مسلمان سے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے نبی نے فرمایا ہے کہ جو بندہ 7 اجوا کھجوریں کھا لے اس دن اس پر زہر اثر نہیں کرے گا. اس نے کہا ہاں. اس نے کہا یہ 7 اجوا کھجوریں کھاؤ. اس نے کھائیں, اس نے پھر زہر کی ایک شیشی اسے دی اور کہا یہ پی کر دکھاؤ. اس مسلمان نے زہر بھی پی لیا, کچھ نہیں ہوا اس نے. وہ کہنے لگا لگتا ہے زہر 2 نمبر ہے. وہ عیسائی پادری کہنے لگا لگتا ہے زہر 2 نمبر ہے. اس نے کہا ابھی اس میں 2-3 قطرے ہیں, تم پی کر دکھاؤ. وہ کہنے لگا پیچھے ہٹ گیا, کہنے لگا نہیں نہیں میں نے نہیں پی. تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پر یقین ہونا چاہیے, ایمان ہونا چاہیے کہ آج میں نے 7 اجوا کھجوریں کھائی ہیں, کوئی زہر مجھ پر اثر انداز نہیں ہو سکتا, مجھے زہر نقصان نہیں پہنچا سکتا, اور نہ ہی جادو مجھ پر ہو سکتا ہے. تو جو کہتے ہیں جی ہم پر کسی نے جادو کر دیا ہے اجوا کھجوریں کھائیں, اللہ تعالیٰ یہ مدینہ کی جو فضیلت میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے, اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کے اندر مکہ کی بھی محبت پیدا فرمائے, مدینہ کی بھی محبت پیدا فرمائے, اور ان شہروں کا دیدار کرنا بھی ہمیں نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب